سرکار مدینہ کی ملے جس کو گدائی وہ آپ کے دربار تلک جس کی رسائی کرتی ہے سلام ایسے فقیروں کو خدائی کرتی ہے سلام ایسے فقیروں کو خدائی واللہ میرے رب نے جو کچھ بھی بنایا واللہ میرے رب نے جو کچھ بھی بنایا ہاں سب آپ کا صدقہ ہے یہ سب آپ کا صدقہ